محمد وآل محمد. اللهم صل على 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 محمد وآل شعبان کا مہینہ ہے اور حج کے سامان سے کم نہیں ہے. دیکھیں کتنا رش ہے, ایسے لگ رہا ہے ہم حج پر آئے ہیں اور ہم اس وقت روضہ رسول کی طرف جا رہے ہیں. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. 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 اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. جی جی بالکل بالکل, بولیں بولیں آپ, بولیں میں سنوں. لوگ بڑی مشکل سے, ہم تو شکر ادا کر رہے ہیں کہ اللہ نے اپنے گھر میں ہمیں آج. آمین آمین, الحمدللہ, شکر الحمدللہ, لاکھ لاکھ شکر ہے الحمدللہ. بار بار ہمیں اللہ پاک توفیق دے کہ ہم اپنی حاضری دیتے رہے, حاضر ہوتے. آمین آمین آمین. الہی آمین. اللہ بیماروں کو شفا عطا فرمائے. الہی آمین. الہی اللہ پاک اپنے سن قرآن و سنت کے مطابق زندگی بسر کرے. الہی آمین. توفیق نصیب. الہی آمین. الہی آمین. اللہ پاک رحم کرے, اللہ فضل کرے, اللہ مہربانی کرے, اللہ اپنے پیارے محبوب کے صدقے ہمیں بخشے. الہی آمین. الہی آمین. اللہ پاک خیر کرے. اللہ پاک محمد آل محمد اور آل بیت کے درجات بلند فرمائے پروردگار, اور ان کی سائے اور محبت اور ان کی تمام شفاعت ان کا ذریعہ بنے ہماری مغفرت کا. سبحان اللہ وہی آئے ہیں, اللہ نے ان کو بھیجا ہمارے ہدایت کے لیے, اور اللہ تعالیٰ قبول ان کی قربانیاں فرمائے. آمین آمین. چلیں. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اللهم صل على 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 محمد وآل اللهم صل على محمد وآل محمد. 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 السلام عليكم يا رسول الله. اجازت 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 يا رسول الله. اجازت. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم يا رسول الله. اللهم صل على محمد وآل محمد.
ہم چلتے ہوئے آپ کے روزے کی طرف آ رہے ہیں اے نبی، اے نبی ہمارا یہاں حل قبول فرما دیجئے، ہماری شفاعت فرما دیجئے اے نبی، اے نبی، اے نبی، اے نبی، آپ کا واسطہ ہے، اپنی ذات کا آپ کا واسطہ ہے اللہ، اللہ پاک کا جنہوں نے آپ کو ہماری اطاعت اور ہدایت کے لیے بھیجا، آپ کا واسطہ اپنے بیوی فاطمہ زہرا کا آپ کا واسطہ ہے ہمارے بیت کا، اے نبی ہمارا یہاں نہ قبول فرمائے، ہمارے تمام گناہ نان کبیرہ صغیرہ، ہمارے جد والدین کے دوستوں کی جد جو دنیا میں دنیا سے جا چکے، ان کی آل اولاد، ان کے بہن بھائی رشتہ دار، ان سب کی مغفرت فرما دیجیے، اس کی شفاعت کر دیجیے اے نبی، اے نبی، جو دنیا میں موجود ہیں جن کی جو بھی حاجتیں ہیں پریشانی ہیں ان کی پریشانیوں کی دور فرما دیجیے اے نبی، آپ کا واسطہ ہے اپنے پیارے نواسوں کا، آپ کا واسطہ ہے حسن حسین کا، آپ کا واسطہ ہے بی بی زینب کا، آپ کا واسطہ اپنے چچا زاد حضرت علی علیہ السلام کا، آپ کا واسطہ ہے اپنی ذات کا جو آپ نے مشقت اور تکلیف اور آپ کی حال اولاد میں اٹھائی، کہ آپ نے اپنی محبت اطاعت میں رکھی، اللہ کی اطاعت میں رکھی اور ہماری دعائیں ہماری شفاعت اللہ تک پہنچا سکے اے نبی، جو ہم سے کوتاہیاں ہوئیں، جو جان بوجھ کے ہوئیں، غلطی ہوئی، گناہ نان کبیرہ، گناہ نان صغیرہ اور حقوق اللہ حقوق العباد، ان سب کی گناہوں کی بخشش فرما دیجیے اے نبی، جن جن لوگوں نے میرے دوستوں میں سے اپنوں نے پرائیوں نے مجھے کہا کہ وہاں پر جا کے دعا کریں، ہماری شفاعت کریں، ہماری حاجتیں قبول فرما دیں اے نبی، وہ ساری حاجتیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، وہ ساری دعائیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، آپ قبول فرما دیجئے، جن کے جو پریشانی ہے دنیا اور آخرت کی ان کی دور فرما دیجئے اے نبی، میرے والدین کی گناہ قبروں کو اور ان کی جد کی قبروں کو، میرے دوستوں کی اور مسلمان جو محمد آل محمد کو چاہنے والے ہیں، اللہ کی اطاعت کرنے والی ان قبروں کو نور سے روشن فرما دیجئے، ان کی قبر کو حد نظر کشادہ کر دیجئے اے نبی، اے نبی ان کی قبروں کو جنت کے باغ میں سے ایک باغ بنا دیجئے اے نبی، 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 ان کی روح جسم و قبر کی تاکہ قیامت حفاظت کی شفاعت کر دیجیے، ان تمام اپنے پرائیوں والدین ان کے والدین آل اولاد تاکہ قیامت کرنے والی ان کو علیم میں اعلیٰ مقام بلند درجات عطا فرما دیجیے اور ان کی روحوں کو آزادی عطا کر دیجیے اے نبی، اے نبی، اے نبی، آپ کے واسطے اپنی ذات کا، آپ کے واسطے اس رب کا جس نے ساری دنیا کو خلق کیا، قائم کیا، آپ کو نبیوں کا سردار بنایا، خاتم النبی بنایا، محمد آل محمد کو جنت کا سردار بنایا، جنت کی کنجیاں آپ کو عطا فرمائی، آپ کی آل کو عطا فرمائی، آپ ہماری دعاؤں کو قبول فرما دیجیے اے نبی، اے نبی، ہمارے والدین کی روحوں کو جنت کی سیر آپ کی محفلوں میں آل برزخ میں جگہ عطا کیجئے اور ان کے پیارے ان کے تمام رشتہ داروں کو اعلیٰ علیم میں درجات میں سکھ اور محبت کے ساتھ رکھ دیجئے اے نبی، یہ تمام دعائیں میں اپنے دوست رشتہ دار ہمسائے اور کل مومنین مسلمان کے لیے میں یہ دعا کرتا ہوں، آپ کو فرما دیجیے اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد، بسم اللہ الرحمن الرحیم،
يقول هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد نے ہمیں دوبارہ موقع دیا کہ ہم یہاں کے ان کی زیارت کر سکیں. میں پروردگار میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں جن جنہوں نے میرا خیال کیا اور جس عورتوں نے میری نیت کا حل دیا. اے پروردگار تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے روزوں کے گر گئے میں جو دعائیں کر رہا ہوں چلتے ہوئے تو قبول فرما دے. اے پروردگار تجھے واسطہ ہے اپنے نبی کا, تجھے واسطہ ہے ان کی آل کا, تجھے واسطہ ہے ان کی اولاد کا, تجھے واسطہ ہے ان نیک لوگوں کا جو تو نے ہماری دین کو مکمل کے لیے کرنے کے لیے بھیجا, تجھے واسطہ ہے نیک صحابوں کا, تجھے واسطہ ہے تمام انبیاء اولیاء اوصیاء کا, تجھے واسطہ ہے پروردگار ہمارے والدین کا جن کو تو نے اتنا درجہ دیا. پروردگار جو ہم سے غلطی ہوئی تو معاف فرما دیجیے. پروردگار پروردگار تو ہم پر احسان فرما. پروردگار ہمارے یہ گناہگار قدم, یہ گناہگار زبان, یہ گناہگار جسم دوبارہ اس روزے پر آنے کے ساتھ حاصل فرمائی. ہم بار بار ادھر آئیں, بار بار آئیں جب تک ہماری زندگی ہے, اور تو ہمارا سبب بنا, ہماری روزی رزق میں برکت عطا فرما, حلال کی روزی عطا فرما. اے پروردگار جو ہمارے پیارے خاص طور پر میری والدہ اور والد اس دنیا سے جا چکے ہیں, اور میری والدہ کو گئے ہوئے 6-7 مہینے ہوئے, میری والدہ اور والد کی مغفرت فرما دیجیے. اے پروردگار آسانیاں کر دیں ان پر. پروردگار جن جن لوگوں کے والدین دنیا میں نہیں ہیں, جن کے رشتہ دار نہیں ہیں, جن کے بہن بھائی نہیں ہیں, ان سب کی مغفرت فرما دیجیے. اے پروردگار پروردگار ہمیں غم حسین کے علاوہ فرما دیجیے. اے پروردگار جتنی بھی ہماری اس دنیا میں قیام ہے ہمیں ہدایت والوں میں رکھے. اے پروردگار ہمیں ایمان والوں میں رکھے. تمام شرک مشرق کفر, تمام شرک مشرق کفر اور منافقین سے ہمیں دور رکھیے اور ان میں شمار نہ کیجیے. ہمیں مومنین میں اور مسلمان اور سچے مسلمانوں میں شامل فرمائے. پروردگار جو کل عرض پر میرے دوست ہیں, چاہے وہ امریکہ میں ہیں, آسٹریلیا میں ہیں, لندن میں ہیں, کہیں بھی اس دنیا میں ہیں, چاہے جن سے میں نے ایک دفعہ ہاتھ کا مسافہ بھی کیا ہو, پاکستان میں, دنیا بھر میں, جو اس زندگی کے ہوش سے لے کر اب تک ملے اور آگے ملیں گے, اے پروردگار ان سب کی مغفرت فرما, ان کی جد کی مغفرت فرما, ان سب کے گناہوں کی بخشش فرما, ان سب کی گناہوں کی بخشش فرما. اے پروردگار میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کے نزدیک جا رہا ہوں تیرے واسطے اپنی ذات کہ میں تیرے نبی کا واسطہ دیتا ہوں, تیری نبی کا واسطہ دیتا ہوں, جسے تو اتنا محبت کا پیار کرتا ہے کہ میری دعا کو قبول فرما دیجیے. فرما دیجیے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم یا رسول اللہ, السلام علیکم یا رسول اللہ, السلام علیکم یا رسول اللہ, السلام علیکم یا رسول اللہ. میرا سلام قبول کریں, میرا سلام میرے والدین سے قبول کرنا چاہیے, میرا سلام میرے رشتہ داروں کا, میرا سلام میرے دوستوں کا, میرا سلام میرے ملک کے وطنوں کا, میرا سلام میرے اصل مسلمانوں کا. یہ سلام, یہ ہدیہ قبول فرما دیجیے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللہم السلام علیکم یا رسول اللہ, السلام علیکم یا نبی اللہ, السلام علیکم یا السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ, السلام علیکم یا سیدی یا سیدی یا نبی. آج ہم خیر سے عمرہ کے لیے جا رہے ہیں, دعا کیجئے ہم دوبارہ آپ کی حاضری لگائیں. اور یا نبی جو بھی آپ کی مسجد میں اور آپ کے مدینہ میں بیٹھ کے عبادات کیے, دعائیں کی, حاجتیں کی, اپنے لیے, والدین کے لیے, جد کے لیے, والدین کے جد کے لیے, دوستوں کے لیے, دوستوں کی جد کے لیے, کل عرض کے مسلمانوں کے لیے اپنے بارگاہ میں قبول فرما دیجئے. سلام ہو آپ پر میرے نبی, سلام ہو آپ کے درجات بلند ہو, سلام ہو نبی آپ پر, سلام ہو نبی درجات, سلام ہو آپ پر, سلام ہو نبی, سلام ہو نبی, سلام ہو سب کا, سب مسلمانوں کا سلام ہو. ہمیں ہدایت والوں میں رکھے, ہمیں شفاعت عطا کیجیے, ہمارے تمام گناہوں کی بخشش فرما دیجیے. جو ابھی غلطیاں ہم سے ہوئیں اپنے والدین
خاندان سے، اپنے رشتہ داروں سے، اپنے بہن بھائیوں سے، دوستوں سے، ہمسایوں سے حقوق اللہ حقوق العباد سب کی بخشش کی شفاعت کر دیجیے۔ سلام ہو یا نبی، سلام ہو یا نبی، سلام ہو یا نبی، سلام ہو یا نبی۔ اللہ حافظ نبی، پھر انشاءاللہ، پھر انشاءاللہ حاضری اللہ کے حکم سے اور آپ کی شفاعت سے اور آپ کی دعا سے آئیں گے نبی، اس کو قبول فرما دیجیے، قبول فرما دیجیے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللهم صل على محمد وعلى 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 آل محمد۔